अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है और अल्लाह पाक हम सबको ईमान की बेहतरीन हालत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये टाइम है शाम का, असर मगरिब के दरमियान तो नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ असर के बाद का और मगरिब से कुछ पहले का, क्योंकि अक्सर मैं तभी काम से लगती हूँ जब असर का बहुत सा वक्त मैं यूज़ कर लेती हूँ। मतलब नमाज के बाद मैं कुछ देर या तो अपने काम की चीज़ें करती हूँ, या तो फिर अगर मुझे क्लास लेना होता है तो फिर मैं वो क्लास लेती हूँ। तो इस तरह ना असर का टाइम मेरे लिए बहुत बिज़ी रूटीन में शामिल होता है। मैं घर का कोई काम उस वक़्त करना नहीं पसंद करती। मैं रात के 12 बजे तक काम कर लूँगी, मुझे कोई मसला नहीं है, लेकिन जब मेरी बात आती है मेरी पर्सनल चीज़ों की, जैसे पढ़ाई या कोई ऐसी चीज़ जो मैं सुबह जल्दी उठ के करना चाहती हूँ और नाइट रूटीन लेट होने की वजह से वो हो नहीं पाएगा, सुबह मैं उठ नहीं पाऊँगी, तो मैं, आप मानेंगे नहीं, मैं काम जैसा कि वैसा छोड़ देती हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कोई ऐसा बोलने वाला, टोकने वाला भी नहीं है घर में कि वो मुझे खड़ा रहे और बोले ये काम नहीं किया तो ये करो, ये करो, ये करो। वो सब मेरे ऊपर होता है, मुझे क्या करना है और किस वक़्त करना है। लेकिन मैं खुद से ही अपना ना टाइम बहुत मैनेज करके चलती हूँ, बहुत सोचती हूँ कि जल्दी से जल्दी अपना काम कर लूँ, ताकि जब फ्री टाइम रहे तो मुझे अपना कुछ करने का मौका मिल सके। और ज़ाहिर है जब हम ससुराल में बैलेंस बना के और टाइम को बहुत अच्छे से मैनेज करके चलते हैं ना, मतलब जब भी आपको फ्री टाइम मिला, फालतू नहीं बैठते, कुछ नहीं करते, तो किसी को मौका भी नहीं मिलता बोलने का। लेकिन अगर आप एक बहू के नाते अगर बार-बार बैठ जाते हो, काम पड़ा है फिर भी आप कुछ भी करने बैठ गए हो, टाइम पास कर रहे हो, तो फिर अच्छा खासा इंसान भी आपको टोक ही देगा। तो मेरे पास ऐसा कोई तरीका नहीं है, मैं बहुत सिंपल हूँ लेकिन बहुत मैनेज करने की कोशिश करती हूँ, ताकि मैं जो फ्री टाइम है उसको यूज़ कर सकूँ। और आप लोगों ने वो कहावत सुनी होगी कि इंसान प्यारा नहीं होता, काम प्यारा होता है, तो ये हकीकत है। ये कहावत पूरी की पूरी ससुराल पे फिट बैठती है कि आप चाहे कितने खूबसूरत हो, कितने ही अच्छे अखलाक हो, कुछ भी हो, लेकिन बैठे-बिठाए आपको कोई खाने को नहीं देगा, जब तक आपने घर की ज़िम्मेदारी और कामों का सारा बोझ अपने सर पे नहीं लिया। तो ये हकीकत है, ये कड़वा सच है, लेकिन यही सच है, और ये एक घर की बात नहीं है, ये मेरे ख़्याल से हर घर में यही होता है। जहाँ तक मैंने देखा है, मैंने हर घर में यही नोटिस किया है। तो इंसान प्यारा नहीं होता है, काम होता है, और जो काम करता है ना वही अच्छा लगता है, और जो बैठता है वो बुरा लगने लगता है, चाहे वो कितना ही अच्छा क्यों ना हो। ठीक है, तो यहाँ खाने की तैयारी कर रही थी मैं रात के, और रात के खाने में आज मैं अंडे की सब्ज़ी, उसके साथ टमाटर की चटनी, चावल और रोटी बनाऊँगी। और वैसे तो मैं अंडे की सब्ज़ी के साथ दाल-चावल बनाती हूँ, लेकिन आज मैं टमाटर की चटनी ही बना रही हूँ। देखिए, हर दिन परफेक्ट नहीं होता, कभी थकान, कभी बहुत स्ट्रेस है, या कभी बहुत ज़्यादा काम है। हर दिन एक जैसा हो ही नहीं सकता, हर दिन की अलग-अलग ख़ासियत है या अलग-अलग कमियाँ हैं, कुछ भी कह लें आप। लेकिन मैंने एक चीज़ ज़िंदगी में ये सीखी है, ख़ास तौर पर अब मैं नोटिस कर रही हूँ कि कुरान जो है ना, वो हमें हर कदम पे मोटिवेट करता है। हमें आख़िरत बनाने में तो वो हमें रास्ता दिखाता ही है, लेकिन हमारी दुनिया भी सँवार देता है। और हर तरह से हमें सब्र, या हमें जब भी हिम्मत की ज़रूरत होती है ना, मैं बोल रही हूँ कुरान की एक आयत ही काफ़ी होती है जो हमारी ज़िंदगी को आसान बना देती है। अगर हम हमारी डेली लाइफ़ को कुरान के साथ जोड़ दें ना, तो सब कुछ बहुत आसान लगने लगता है। होता उतना ही मुश्किल है, लेकिन उसको देखने का नज़रिया और उन चीज़ों को, हालात को समझने का नज़रिया फिर थोड़ा आसान हो जाता है। आपने ये आयत सुनी होगी जो सूरह अल बकरा की आयत है। आयत का नंबर है 286। अल्लाह किसी भी जान पर उसकी ताकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। इस आयत ने ना मेरी सोच बदल दी। जब भी मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा काम है, बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ हैं और मैं कैसे कर पाऊँगी, मुझसे तो ये नहीं होगा, और ख़ासकर तब लगता है जबकि आप लेट नाइट सोते हो, आपकी नींद भी पूरी नहीं होती और सुबह भी आपको जल्दी उठना पड़ता है। मतलब आपकी नींद भी पूरी नहीं हो रही, आपका शरीर भी साथ नहीं दे रहा है, आपके हालात भी बहुत टफ़ नज़र आ रहे हैं। तब मैं फिर इस आयत पे जब गौर करती हूँ ना, तब मैं सोचती हूँ कि अगर अल्लाह ने मुझे ये सब दिया है, तो मतलब मैं इन सब चीज़ों को हैंडल कर सकती हूँ। अगर मैं इन सब को हैंडल करने के लायक नहीं होती तो अल्लाह मुझे ये चीज़ें ना देता। लेकिन अगर अल्लाह ने ये दिया है,
تو ظاہر ہے میں اس کو کر سکتی ہوں، اور اگر میں یہ سوچتی ہوں کہ مجھ سے نہیں ہوگا تو مطلب میں ان چیزوں سے بھاگ رہی ہوں۔ پرابلم کام نہیں ہوتا ہے، کبھی کبھی نا ہماری سوچ ہی بہت ہیوی ہو جاتی ہے، یا تو ہم ان لوگوں کو دیکھتے ہیں جو ہم سے کم ہیں، مطلب کم کا مطلب ہے کہ بہت ایزی لائف سٹائل گزار رہے ہیں، بہت تھوڑا سا کام ہے، ذمہ داریاں کم ہے، یا تو ہم ان لوگوں کو دیکھ کے اپنا کمپیئر ان کے ساتھ کرنے لگتے ہیں، یا تو ہم اپنا ہی کام ہم لوگوں کو اس طرح لگے کہ ہم اتنا کیوں کریں، کس کے لیے کریں۔ تو دیکھیے ہر کسی کا اپنا اپنا ایک رول ہے، ہر کسی کی اپنی اپنی زندگی ہے، اللہ نے جس کو جو دیا ہے وہ بہترین دیا ہے۔ اگر ہم یہ سوچیں نا تو پھر یہاں پہ ہماری ساری پرابلم زیرو ہو جائیں گی، اور ہم جس زندگی میں چل رہے ہیں نا وہ زندگی ہمیں بہترین لگنے لگے گی۔ ہم لوگوں کو دیکھنا بند کر دیں گے کہ اس کے پاس کیا ہے، اس کے پاس کیا ہے۔ ہم اپنی زندگی کو دیکھ کے کہیں گے الحمدللہ اللہ تو نے ہمیں کتنا عطا کیا ہے، اور یہی سچ ہے، ہم اسے مانیں یا نہ مانیں، سچ حقیقت سب سے بڑی یہی ہے کہ ہم جس حالات میں ہوتے ہیں نا وہ ہمارے حالات سب سے اچھے ہوتے ہیں، اور یہ بھی حقیقت ہے بہت بڑی کہ آپ کتنا ہی کر لیں گھر میں، سسرال میں، دن بھر کام میں لگے رہیں، کوئی آپ سے آ کے یہ نہیں کہے گا کہ یار تو کتنا کام کرتی ہے اور تو کتنا کر رہی ہے، تو آرام کر لے، تو مت کرے، یہ کوئی نہیں کہے گا۔ لیکن اگر وہی کام آپ کا ایک دن پڑا رہتا ہے تو وہ کام نوٹس ہونے لگتا ہے، یہ بھی حقیقت ہے۔ تو بس آپ اللہ کو یاد کریں، میں یہی کرتی ہوں، میں اللہ کو یاد کرتی ہوں، اللہ سے مدد لیتی ہوں، اور بس یہ سوچتی ہوں اللہ جو بھی کیا تیرے لیے کیا، اور یہی ہمیں سوچنا بھی چاہیے، تو اس سے نا ہمیں بہت سکون ملتا ہے۔ بہوؤں کا جو کام ہوتا ہے نا لوگ اس کو ڈیلی روٹین کو بہت ہلکا لیتے ہیں، سوچتے ہیں کیا ہے، جھاڑو پوچھا برتن تو کوئی بھی کر لے گا، لیکن کہنے میں اور کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے۔ آپ یہ کر کے دیکھیں، بولنے والے نا بس بولتے ہیں، لیکن آپ صبح 5 بجے سے لے کے رات 12 بجے تک ڈیلی روٹین کو مینٹین کر کے دیکھیں، پورے گھر کو مینٹین کر کے دیکھیں، تب آپ کو سمجھ آئے گا کہ مینٹین کرنا اور کہنا کتنا آسان اور کتنا مشکل ہوتا ہے۔ تو ہر کسی کی لائف پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہیے، ہر کسی کے روٹین پہ بھی کمنٹ نہیں کرنا چاہیے کہ فلانے انسان کو ایسا کرنا تھا، ایسا کرنا تھا۔ بھائی وہ کس طرح رہ رہا ہے، کس طرح اپنی زندگی میں اسٹرگل کر رہا ہے، اپنے بچوں کو، اپنے شوہر کو اور باقی لوگوں کو کس طرح لے کے چل رہا ہے، یہ وہی جانتا ہے، اور وہ اس کے لیے پھر ان سب 24 گھنٹے میں اس کے لیے کیا ہے، آپ یہ بھی دیکھیں نا، اس نے پوری زندگی اپنے گھر پریوار پہ لگا دی، اس کے لیے تو کچھ مل ہی نہیں رہا، اسے کوئی وقت نہیں ملتا اپنے آپ کے لیے، تو بہت آسان ہے کسی لیے کچھ بھی بول دینا۔ اس لیے اللہ سے دعا کیا کیجیے کہ اللہ آپ کے کام کو آسان، آپ کے لیے ٹائم کو بہت برکت والا بنائے۔ میں نے پہلے کام کرتی تھی نا، مجھے ایڈیٹنگ کرنے میں بہت دقت ہوتی تھی، میرے لیے بہت مشکل ہو جاتا تھا ایڈیٹنگ کرنا، لیکن میں نے سوچا میں ہر کام میں تو اللہ کی مدد لیتی ہوں، پھر اس میں کیوں پیچھے رہ جاتی ہوں، تو پھر میں نے سوچا اب میں ایڈیٹنگ کرنے بیٹھوں گی نا تب بھی میں اللہ سے مدد لوں گی تو انشاءاللہ میرا کام آسان ہوگا۔ اور واقعی میں آپ یقین نہیں کریں گے، جن کاموں میں مجھے 2 گھنٹے لگتے تھے نا اب وہ کام میرا آدھا گھنٹے میں ہو جاتا ہے الحمدللہ۔ میں میں خود یقین نہیں کر پاتی، جب گھڑی دیکھتی ہوں تو میں بولتی اللہ کتنا آسان کیا آپ نے۔ تو ہر چیز اللہ سے جوڑ لیں، قرآن سے جوڑ لینا، یقین کریں آپ بڑی سے بڑی مشکل کو نا بہت چھوٹی پائیں گے۔ اور بس آج کا بلاگ نا میں رینڈملی بس بولتے جا رہی ہوں، کچھ بھی سوچ رہی سمجھ رہی کچھ نہیں، بس بولتی جا رہی ہوں، اور بہت جلدی سے میں نے آج کا وائس اوور کر دیا، بس جو دل میں آئے وہ بول دیا، اور یہی حقیقت بھی لگتی ہے مجھے، وہی اسی لیے میں نے اتنی آسانی سے بات کہہ رہی ہوں۔ اور بس میری باتیں اگر آپ کے دل پہ اثر کری ہو نا تو پلیز آپ قرآن سے جڑیں، وہ قرآن کی آیتوں کو پڑھیں، اور اس سے نا بہت اچھی جو آیت ہوتی ہے نا جس سے آپ موٹیویٹ ہوتے ہو اس کو لکھ کے کہیں چپکا لیں جہاں آپ کی بار بار نظر پڑے، آپ دیکھنا آپ کی زندگی میں بہت جلدی چینج آنے لگے گا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا یہاں پہ میں اپنی کلاس لے رہی ہوں، اور ابھی نا رات کا کافی زیادہ ٹائم ہو گیا، لیکن مجھے کلاس لے کے ہی سونا ہے، اور میں بہت سلو چل رہی ہوں کیونکہ یہ 45 منٹس کی ایک کلاس ہوتی ہے، تو میں اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے لیتی ہوں، خیر جیسا بھی ہے، لیکن میں ڈیلی لیتی ہوں، تھوڑا سا لیتی ہوں لیکن لیتی ضرور ہوں، اور انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ میں ضرور اس میں کامیاب ہوں گی ایک دن۔ اگر آپ لوگوں کو میرا ویڈیو اچھا لگتا ہے تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور پلیز مجھے سپورٹ کریں، میرے چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کریں،
اور بس آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔